اچھا بھائی کچھ اور جملوں کی ترکیب کیجئے بھائی. أحب الذين علموني ترکیب ہے جی کیجیے. احب فعل کون سے ضمیر انا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا فاعل. شاباش. اعراب الذين منصوب محلا اسم موصول. بھائی منصوب کیوں بنایا آپ نے؟ کیونکہ مفعول بنے گا. شاباش. محلن کیوں کہا؟ کیونکہ یہ مبنیات میں سے ہے اور مبنی کا اعراب محلن آتا ہے. جی علمونی. جی شاباش. علمو فعل واو ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. شاباش. یہ راجح ہے کس کو؟ واو ضمیر الذین کو. یہ عائد آ گیا بھائی. اور ضمیر مرجع میں مطابقت ہے. الذین بھی جمع مذکر کے لیے, واو بھی جمع مذکر کے لیے. نون وقایہ یا ضمیر اعراب منصوب محلا بھائی مفعول به. فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلہ ہوا موصول کا. موصول اپنے صلے سے مل کر یہ مفعول ہوا احب فعل کے لیے. فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. جی پڑھیے ذرا پورا. احب الذین علمونی. ترجمہ بھائی. احب میں محبت کرتا ہوں. الذین ان سے. علمونی جنہوں نے مجھے تعلیم دی. بھائی اگلا جملہ لکھئے. بھائی المعرفہ المعرفہ اسم اسم يدل على شيء معين.
معین. جی کون کرے گا ترکیب بھائی؟ جی کیجئے بھائی. المعرفة مرفوع لفظا مبتدا. اعراب بتاؤ. سب سے پہلے اعراب بتایا کرو بھائی. ہاں اسم مرفوع لفظا. مرفوع کیوں کہا آپ نے؟ اس نے خبر بننا ہے. شاباش. جی مرفوع لفظا. جی کیا بنایا اسم کو آپ نے؟ ہاں یہ موصوف. آپ کو کیسے پتا چلا اسم موصوف ہے بھائی؟ نکرہ کے بعد آگے فعل آ رہا ہے تو یہ موصوف بنے گا. شاباش. یدلو فعل بفاعل. فاعل بتاؤ بھائی. ہوا ضمیر اعراب مرفوع محل. اعراب بتایا کرو بھائی. یہ ساری بحث ہماری چل اسی لیے رہی ہے کہ اعراب ایک ایک قسم کا پتہ چل جائے گا تو عبارت پڑھنا آسان ہو جائے گا. جی تو یہ دلو میں کیا فاعل نکالا آپ نے؟ ہوا ضمیر مرفوع محل فاعل. اعلی جارہ. کون سا مجرور؟ مجرور لفظا. شے کے آگے معین لفظ بھی ہے بھائی. شے ان کو آپ نے کیا بنایا؟ ہاں موصوف. کیونکہ شئین بھی نکرہ معین بھی نکرہ. شئین مجرور لفظا موصوف معین بھائی. اس میں مفعول بھائی. اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا نائب فاعل. کیا تعبیرات کر رہے ہیں؟ تو کیا ہوا؟ پہلے مکمل تو اس کو کرو. کون کس سے مل کر صفت بنی بھائی؟ شاباش. اس میں مفعول اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ کا ہو بھائی. شبہ جملہ ہو کر صفت. صفت بھائی. صفت ہوئی موصوف کے لیے بھائی. کیسے شبہ جملہ کو آپ نے صفت بنا دیا بغیر کسی عائد کے؟ ہاں وہ جی وہ ضمیر جو تھی معین کے اندر وہ شے ان کو راجع تھی. جی تو یہ شبہ جملہ ہو کر صفت. موصوف اپنی صفت سے مل کر مجرور ہوا علا کے لیے. جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہوئے ثبت فعل کے ساتھ ہوئے. ہاں یہ جار مجرور مل کر بھائی ثبت کی کیا ضرورت ہے؟ جار مجرور مل کر متعلق ہوئے یدلو فعل کے ساتھ. ہاں خلاصہ ترکیب بھائی. فعل اپنے فاعل اور متعلق بھی تو تھا. فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر پھر یہ کیا ہوئی؟ صفت ہوئی. کیسے صفت بنایا آپ نے؟ کوئی ربط ہی نہیں دیا.
شاباش یدلو کے اندر جو فاعل کی ضمیر تھی وہ اسم کو راجے ہے وہ عائد ہے تو یہ صفت ہوئی اسم کے لیے اب اس پورے جملے کا اعراب بتاؤ یدلو علی شیء معین مرفوع کیوں شاباش بھائی دیکھا بھائی یہ جملہ صفت ہے تو اس کا تو یہ مرفوع محلن ہے صفت ہے جی موصوف صفت مل کر جی موصوف صفت مل کر خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا جی روانگی سے پڑھیے بھائی جوڑو تو صحیح دوبارہ جوڑو غور کر کے بھائی اسمن کل بھی میں نے بتایا اس کا حمزہ وصلی ہے درجہ عبارت میں گر جائے گا شاباش المعرفت اسم یدل جی میم اسمن کی تنوین بھی وہ یا سے بدل گئی نون اس کا جو تھا تو المعرفت اسم یدل علی شیء معین بھائی ترجمہ کیجیے ایک معرفہ ایسا اسم ہے جو دلالت کرتا ہے علی شیء معین کس پر ایک معین شیء ایک معین چیز پر بھائی جی اگلا جملہ لکھیے احسن احسن الی من احسن الی من احسن الیک احسن الیک جی کون کرے گا ترکیب بھائی جی کیجیے آسن فعل و فاعل جی انا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل آسن بھائی کون سا صیغہ ہے آسن جی اکرم وزن پر ہے آسن صیغہ امر ہے بھائی آسن فعل امر جی شاباش امر ہے امر مخاطب کو کیا جاتا ہے احسن فعل امر انت ضمیر اعراب بتاؤ مرفوع محلن جی انت ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل بلا جارا من اسم موصول شاباش من اسم موصول اعراب بتاؤ بھائی پہلے مجرور محلن جی شاباش اسم موصول احسانہ فعل و فاعل اسم ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل الہ حرف جار ضمیر کا مرجع اسی وقت بتایا کرو جی یہ عائد ہے یہ ہوا ضمیر راجے ہے من کی طرف یہ عائد ہے جی الہ حرف جارا الہ جارا ضمیر مجرور محلن اس کا ضمیر مجرور محلن کاف ضمیر مجرور محلن جار اپنے مجرور سے مل کر یہ متعلق ہوئے احسانہ شاباش جار مجرور مل کر متعلق ہوئے احسانہ فعل کے ساتھ بھائی فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعل کا خبریہ ہو کر یہ چلا ہوا امر موصول کے لیے شاباش احسانہ فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر
جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر اس صلہ ہوا من موصول کے لیے. صلہ موصول اپنے صلہ سے مل کر یہ مجرور ہوا الی حرف جار کے لیے. شاباش, اس میں موصول اپنے صلے سے مل کر مجرور ہوا جہر الی جارہ کے لیے. الی حرف جار اپنے مجرور سے مل کر یہ متعلق ہوئے احسن فعل کے لیے. جار مجرور مل کر متعلق ہوئے احسن فعل کے ساتھ. یاد رکھو احسن یحسن احسان, اس کا صلہ الی آتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ الی بعض افعال کے صلے مشہور ہوتے ہیں, وہ آپ کو یاد ہونے چاہیے بھائی. حاکم فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. شاباش, احسن چونکہ امر تھا تو جملہ اب خبریہ نہیں بنے گا بلکہ کون سا بنے گا؟ ہاں, تو احسن فعل امر اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. روانگی سے پڑھیے بھائی. احسن الی من احسن الیک. احسن الی من احسن الیک ترجمہ کیجئے. احسان کر اس شخص کے ساتھ جو احسان کرتا ہے تیرے ساتھ. شاباش, سمجھ میں. تو یہاں الا پہ آپ نہ کہنا کی طرف ترجمہ کریں. نہیں بھائی, اب یہاں لغوی لفظی ترجمہ اردو میں نہیں ہوتا ہو سکتا بھائی. احسن, تو احسان کر الا من اس شخص کی طرف, یعنی اس شخص کے ساتھ. احسان الی کا جس نے احسان کیا تیرے ساتھ بھائی. اگلا جملہ لکھیے بھائی. زید قائم. زید قائم. جی کون کرے گا ترکیب؟ جی کیجیے. شاباش, زید مرفوع لفظا مبتدا. جی قائم اعراب پہلے. جی اعراب کیا ہوگا؟ جی جی مرفوع کون سا؟ قائم مرفوع لفظا بصیغہ اسم فاعل. مرفوع کیوں کہا آپ نے؟ خبر بننا ہے, خبر مرفوع ہوتی ہے. لفظا کیوں کہا؟ تلفظ کر رہے ہیں کس چیز پر؟ کیسے؟ قائم, دیکھا رفع پر تلفظ ہو رہا ہے باقاعدہ. جی صیغہ اسم فاعل. آگے ہاں, ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا اس کا فاعل. جی پھر وہی بات, پھر وہی کام. اب ضمیریں لوٹاتے جاؤ جہاں بھی آئے بھائی. جی شاباش, وہ ضمیر جو فاعل کی اب راجے ہے زید کی طرف, وہی عائد بن گیا. شاباش, صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. جی روانگی سے پڑھیے. زید قائم. جی ترجمہ کیجئے. زید کھڑا ہے بھائی. اگلا جملہ لکھیے بھائی. انا قائم بھائی. انا قائم. جی کون کرے گا ترکیب بھائی؟ جی کیجیے. انا ضمیر مرفوع محل مبتدا.
شاباش. انا ضمیر مرفوع محلا مبتدا بھائی. قائم صیغہ اعراب پہلے مرفوع لفظا. قائم مرفوع لفظا صیغہ اسم فاعل. ہوا ضمیر بھائی اس کے اندر اس کا. ہاں بھائی یہ میں نے اسی لیے ترکیب بھائی بڑا قیمتی ضابطہ لکھواؤں آپ کو بھائی. یاد رکھو یہ اسم فاعل اسم مفعول صفت مشبہ اور اسم تفضیل میں اگر یہ غائب کے لیے خبر بنے تو ان میں غائب کی ضمیر ہوگی. اگر یہ غائب کے لیے خبر بنے تو ان میں غائب کی ضمیر ہوگی. اور اگر یہ متکلم کے لیے خبر بنے تو اس میں متکلم کی ضمیر ہوگی. اور اگر یہ متکلم کے لیے خبر بنے تو ان میں متکلم کی ضمیر ہوگی. اور اگر یہ مخاطب کے لیے خبر بنے اور اگر یہ مخاطب کے لیے خبر بنے تو ان میں مخاطب کی ضمیر ہوگی. ضابطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دیکھیے پہلے زید قائم تھا. قائم کس کی خبر تھی؟ زید کے لیے. یاد رکھو یہ جو اس میں ظاہر ہوتا ہے یہ غائب کے درجے میں ہوتا ہے, یہ غائب شمار ہوتا ہے, مخاطب نہیں بھائی. کیونکہ مخاطب کا نام نہیں لیا جاتا, اس کو تو انت انتما وغیرہ کے ساتھ بات کی جاتی ہے. اس سے صورت سمجھ میں آئی؟ اسی طرح متکلم بھی ہے, اگر وہ اپنا نام لے لیتا ہے وہ نام اب غائب کے درجے میں غائب شمار ہوگا. کیونکہ متکلم بھی اپنا نام نہیں لیتا بلکہ کیا ضمیر استعمال کرتا ہے؟ انا اور نحن, میں نے یوں کیا, میں نے یہ کام کیا, نام نہیں ذکر کرتا. مخاطب کو بھی کہتا ہے آپ نے یوں کیا, اس کا نام نہیں لیتا بھائی. تو یہ جو نام وغیرہ اس میں ظاہر جو ہوگا وہ غائب کے درجے میں ہے بھائی. تو زید قائم بھائی, قائم کس کی خبر بنی؟ زید کی. اور زید کون ہے؟ غائب. تو قائم کے اندر آپ نے ضمیر بھی کون سی نکالی؟ غائب کی. اب میں کہتا ہوں انا قائم, تو یہ قائم کس کی خبر بن رہا ہے؟ انا. تو قائم کے اندر ضمیر بھی کون سی ہوگی؟ انا کی بھائی. کون سی ضمیر؟ انا ضمیر بھائی, وہ فاعل بنے گی. اور یہ عائد بھی ہے, اس لیے کیونکہ کون سا عائد ہے یہ؟ یہ عائد کی وہ دوسری صورت ہے بھائی, وہی اسم جس کے ساتھ ہم جوڑ رہے ہیں اسی کا تکرار آ رہا ہے اگلے میں بھائی. انا سے جوڑنا ہے اور قائم کے اندر خود کون موجود؟ انا. تو ربط آ گیا بھائی. اسی طرح میں کہتا ہوں انت قائم بھائی, اب قائم کے اندر کون سی ضمیر ہوگی؟ انت کی ضمیر ہوگی بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور یہ بات میں پہلے بھی بتلا چکا ہوں کہ یہ فعل کے ساتھ جو الف واو وغیرہ لگتے ہیں یہ فاعل کی ضمیریں ہیں, لیکن اس میں فاعل صفت مشبہ کے ساتھ جو الف اور واو لگتے ہیں قائم ان سے کیا بناتے ہیں؟ تسمیہ, قائمان. جمع کیا بناتے ہیں؟ قائمون. یہ جو الف اور واو صفت کے صیغوں میں آتا ہے یہ فاعل نہیں ہے. یہ الف آئے تو وہ تسمیہ کی علامت ہے صرف, واو آئے تو یہ صرف جمع کی علامت ہے بھائی, ضمیر نہیں ہے بھائی. فعل میں یہ الف اور واو آئے تو ضمیر, صفت کے صیغوں میں الف اور واو آئے تو یہ علامت ہے. دلیل بھی میں نے بتلائی تھی کہ دلیل یاد رکھو پھر آپ کو یہ بھولے گا نہیں. دلیل کیا تھی اس کی؟
حالت نصبی اور جری میں یہ بدل جاتے ہیں. حالت رفعی میں تو کہتے ہیں قائمان، حالت نصبی جری میں کیا کہیں گے؟ قائمین. اگر یہ ضمیر ہوتی تو کبھی بھی نہ بدلتی. حالت رفعی میں آپ کہتے ہیں قائمون واو کے ساتھ، لیکن حالت نصبی جری میں کیا کہتے ہیں؟ قائمین. یہ واو کس سے بدل گیا بھائی؟ یا سے. معلوم ہوا یہ ضمیر نہیں، کیونکہ ضمیر تو مبنی ہے، وہ بدلتی نہیں بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ جی. اب میں کہتا ہوں الزیدانی قائمان، تو الزیدانی ہے مبتدا، قائمان اس کی خبر. اس قائمان کے اندر کون سی ضمیر ہے بھائی؟ یہ الف نہ کہنا ضمیر ہے، بلکہ کون سی ضمیر ہے؟ ہما ضمیر اس کے اندر ہے بھائی. اچھا میں کہتا ہوں الزیدون قائمون. جی اب قائمون کے اندر یہ نہ کہنا یہ وہ ضمیر ہے، بلکہ کیا ضمیر ہے اس کے اندر؟ ہم ضمیر ہے. ہاں اگر ہوتا الزیدون قامو بھائی فعل ہوتا تو پھر کیا کہتے؟ یہ وہ ضمیر ہے. میں کہتا ہوں آنا قائم بھائی، کون سی ضمیر ہے قائم میں؟ آنا. میں کہتا ہوں نحن قائمون بھائی، اب قائمون میں کون سی ضمیر ہے؟ نحن ہی ہے. متکلم کے لیے خبر بنے تو کون سی ضمیر نکالیں گے؟ متکلم کی، یاد رکھنا. اچھا میں کہتا ہوں انت قائم بھائی، کون سی ضمیر قائم میں؟ میں کہتا ہوں انتما قائمان بھائی، قائمان میں کون سی ضمیر؟ یہ الف نہیں ضمیر، بلکہ اس کے اندر بھی انتما ضمیر. میں کہتا ہوں انتم قائمون بھائی، اب کون سی ضمیر بھائی؟ قائمون میں یہ وہ ضمیر نہیں بلکہ انتم ضمیر. یاد رکھنا یہ قیمتی ضابطہ بھائی، جس کے لیے خبر بناؤ اسی کی ضمیر اس میں آئے گی بھائی. اچھا بھائی اب ترکیب کیجئے بھائی. انتما فاران، فر یا فرو کے معنی ہوتے ہیں بھاگنے کے، دوڑنے کے. فارانی، فارانی را مشدد ہے. فی المیدان، فی المیدان. امسی، امسی. امسی یاد رکھنا، یہ امسی کا لفظ یہ کس کو کہتے ہیں؟ اس کا معنی کیا ہے؟ گزشتہ کل، جو گزرا ہوا ہے امسی. جی امسی گزشتہ کل. اور یہ مبنی علل کسرہ ہے بھائی، یہ مبنی علل کسرہ ہے، اسی طرح پڑھنا ہے آپ نے. جی کون کرے گا ترکیب بھائی؟ چلیے جی کیجیے. اعراب انتما مرفوع محلا مبتدا، فر یا فرو
یہ صیغہ اس میں فاعل کا ہے، فارون اس کی تثنیہ ہے، فارون. اچھا جی، مرفوع کون سا بھائی؟ جی مرفوع لفظاً بھائی، مرفوع کیوں کہا آپ نے؟ شاباش، خبر بنے گی، خبر مرفوع ہوتی ہے. لفظاً کیوں کہا؟ تلفظ کس چیز پہ کر رہے ہیں؟ جی تلفظ کر رہے ہو کسرہ پہ اور مرفوع بتا رہے ہو. ہاں شاباش، یہ تثنیہ ہے. تثنیہ کے اعراب کس کے ساتھ آتا ہے؟ ہاں حالت رفعی میں الف کے ساتھ، اور نصبی جری میں، اور اس وقت ہم اس الف پر تلفظ کر رہے ہیں، تو یہ مرفوع لفظاً ہوا. جی فارانی مرفوع لفظاً، صیغہ اسم فاعل بھائی. شاباش، اس کے اندر انتما ضمیر، کیونکہ یہ خبر انتما کے لیے بن رہا ہے، تو انتما ضمیر اعراب بھائی. شاباش، مرفوع محلن اس کا فاعل، یہی عائد ہے. جی آگے، فی جارا المیدانی مجرور لفظن بھائی. مضاف پر تو الف لام نہیں آتا بھائی، جار مجرور کو جوڑو بھائی، کس سے جوڑتے ہو؟ شاباش، یہ جار مجرور متعلق ہوئے کس سے؟ فارانی سے. جڑتے ہیں یا نہیں؟ فارانی بھاگنے والے، فی المیدانی کس میں؟ میدان میں جڑ رہے ہیں بھائی. آگے بھی تو چلو، امسی کا معنی، امسی کا میں نے معنی بتلا دیا، اب ترکیب کا آپ کو پتہ چل جانا چاہیے. کیا بنے گا؟ مفعول فی بنے گا، زمانے کا نام ہے، گزشتہ کل کا، تو یہ مفعول. اعراب بتاؤ بھائی. شاباش، منصوب محلن بھائی. منصوب کیوں کہا؟ کیونکہ مفعول فی ہے. محلن کیوں کہا؟ مبنی ہے. جی ہاں، تو یہ مفعول فی ہے فارانی کے لیے. جیسے فعل بھائی عمل کرتا ہے فاعل میں بھی، مفعول میں بھی، متعلق میں بھی، مفعول فی میں بھی، اسی طرح اس میں فاعل، یہ صفت کے صیغے بھی اسی طرح ہوتے ہیں، تو ان سب میں عامل یہ فارانی ہے. تو فارانی صیغہ اس میں فاعل جو ہے، اپنے فاعل، مفعول فی اور متعلق سے مل کر کیا ہوا؟ شبہ جملہ ہو کر خبر ہوئی مبتدا کے لیے. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. جی پڑھیے اس کو. نہیں ترجمہ نہیں، پہلے عبارت پڑھیے. انتما فارانی فی المیدانی امسی. جی ہاں، تم دونوں بھاگنے والے تھے میدان میں گزشتہ کل بھائی، یعنی کل تم دونوں میدان میں بھاگ رہے تھے بھائی. چلیے بھائی بس کریں بھائی.
اچھا بس بھائی آج ان شاء اللہ آپ چھٹیوں کے بعد دیکھیں گے پھر آپ
اے اللہ مجاہدین کے وسیلے سے ہماری ساری دعائیں قبول فرما، اے اللہ مجاہدین کے وسیلے سے ہماری ساری دعائیں قبول فرما، اے اللہ اس خطے میں خصوصاً اسلام کی حفاظت فرما، اے اللہ خصوصاً اس خطے کے اندر اسلام کی حفاظت فرما، اے اللہ اس خطے والوں کو اسلام سے محروم نہ فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ اس علم دین کی برکت سے، اے اللہ تمام علماء کی حفاظت فرما، اے اللہ تمام طلباء کی حفاظت فرما، اے اللہ تمام مجاہدین مبلغین کی حفاظت فرما، اے اللہ جو شخص جس انداز میں بھی دین کے کام میں لگا ہوا ہے سب کی نصرت فرما، اے اللہ سب کی حفاظت فرما، اے اللہ سب کو ہمت اور قوت نصیب فرما، اے اللہ مسلمانوں میں بے انتہا اتفاق و اتحاد پیدا فرما، اے اللہ کفر کی ساری سازشوں سے حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے اس وطن کی بھی حفاظت فرما، اے اللہ اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو بھی ذلیل و رسوا فرما، اے اللہ ہم سب کو اے اللہ اسلام کے لیے کام کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ اخلاص نصیب فرما، اے اللہ ریاکاری سے حفاظت فرما، اے اللہ اخلاص کامل نصیب فرما، اے اللہ اس کے لیے صحیح سمجھ بھی نصیب فرما، اے اللہ دین کے ہر کام کے لیے صحیح سمجھ بھی نصیب فرما، اے اللہ اس کے لیے ہمت اور قوت بھی نصیب فرما، اے اللہ گمراہی اور بدعات کو مٹانے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ گمراہی اور بدعات کو مٹانے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہمیں اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما، اے اللہ ہماری یہ چھوٹی سی جماعت ہے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، ہماری کسی دعا کو اے اللہ رد نہ فرما، اے اللہ سب جتنے حاضرین ہیں سب کی تمام حاجات پوری فرما، اے اللہ سب کی تمام مشکلات اور پریشانیاں اے اللہ دور فرما، اے اللہ سب کی تمام حاجات پوری فرما، اے اللہ جن کے گھروں میں کوئی پریشانی ہے اللہ اس پریشانی کو بھی دور فرما، اے اللہ جس کی تحصیل علم میں کوئی رکاوٹ ہے اس رکاوٹ کو دور فرما، اے اللہ ان میں سے ہر ایک کو قوی حافظہ نصیب فرما، اے اللہ قوی حافظہ نصیب فرما، اے اللہ دینی علمی کام کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ تمام جسمانی اور روحانی امراض سے ہمیں صحت نصیب فرما، اے اللہ تمام جسمانی اور روحانی امراض سے ہمیں شفا نصیب فرما، اے اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہمارے ایمان کی بھی حفاظت فرما، اے اللہ قیامت تک ہماری آنے والی نسلوں کے بھی ایمان کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اور جن بہت سے حضرات نے دعاؤں کو کہا ہے ان کے لیے بھی دعا کریں اللہ ان کی بھی حاجات پوری فرما، اے اللہ آپ کا عالم الغیب ہیں سب کو جانتے ہیں اللہ ہم سب کی حاجات پوری فرما، اے اللہ سب کی تکالیف اور پریشانیاں دور فرما، اے اللہ مشکلات حل فرما، اے اللہ ہمارے اس درس کو بھی اے اللہ قبول فرما، اے اللہ پڑھنے اور پڑھانے کو قبول فرما، اے اللہ ہر ایک کے لیے نافع بنا دے، اے اللہ کوئی بھی یہاں سے محروم نہ جائے، اے اللہ ہر ایک کے لیے نافع بنا دے، اے اللہ اس علم کو سب کے لیے آسان فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، یہ آپ کے بعد ساتھیوں نے بھی رکے لکھے ہیں، بھائی ایک کسی عزیز کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور اس کے والد بیمار ہیں فالج وغیرہ، ان کے لیے بھی دعا کریں اللہ ان کو صحت نصیب فرما، اے اللہ ان کو صحت نصیب فرما، اور وہ طالب علم جن والدہ کا کہا تھا اللہ انہیں بھی صحت اور شفا نصیب فرما، اے اللہ سب کو صحت نصیب فرما، اے اللہ یہ تیرے دین کے پڑھنے والے ہیں اللہ تمام مشکلات سے ان کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کو دنیا میں بھی مکرم و محترم فرما، اے اللہ آخرت میں بھی انہیں محترم و مکرم فرما، اے اللہ قیامت کے دن جب ہم آپ کے سامنے آئیں تو آپ ہم سے راضی ہوں، اے اللہ آپ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہوں، اے اللہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے والا بنا، اے
اللہ اس کے اشاعت کی توفیق نصیب فرما، اللہ بدعت و گمراہیوں سے حفاظت فرما، اللہ ان کو مٹانے والا بنا، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ جتنی بھی اہل حق کی دینی جماعتیں ہیں سب کی نصرت فرما، اے اللہ تمام جماعتوں کی نصرت فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، صلی اللہ